السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اسٹوڈیو 9، میرا نام ہے محمد دانیل اقبال۔ دوستو آج کی ویڈیو میں ان اسٹوڈنٹس کے لیے بہت ہی بڑی خوشخبری ہے جو مجھ سے اس سمسٹر میں پوچھ رہے تھے کہ سر کیا علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی فزیکل ایجوکیشن میں کوئی بھی ڈگری کروا رہی ہے یا نہیں کروا رہی۔ تو اس وقت تک تو یونیورسٹی کوئی بھی ڈگری نہیں کروا رہی تھی اور نہ ہی ان کا کوئی پلان تھا، تو اس حساب سے میں نے آپ کو جواب دے دیا۔ لیکن اب ہمارے پاس ایک نیوز آ رہی ہے کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا ارادہ ہے، انہوں نے اپنا ارادہ شو کیا ہے ایک کانفرنس میں کہ ہم ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن کے حوالے سے ایک ڈگری سپرنگ 2020 میں متعارف کروائیں گے طلباء کے لیے۔ تو یہ امید کی جا رہی ہے کہ سپرنگ 2020 میں، یعنی کہ مارچ 2020 میں، یونیورسٹی کی جانب سے ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن میں BS لیول کی ڈگری کروائی جائے گی۔ دوستو یہ 4 سال کی ڈگری ہوگی، اس کے لیے ریکوائرڈ ہوگا کہ آپ نے انٹر 45% نمبروں کے ساتھ پاس کیا ہو اور تقریباً اس میں 10 سے 15 ہزار تک اس کی کوئی فیس ہو سکتی ہے جو کہ آپ کو فیوچر میں پتہ چلے گی۔ اور باقی ابھی تک یہ کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ ڈگری جو ہے وہ فیس ٹو فیس ہو اور کچھ حصہ جو ہے وہ ڈسٹنس لرننگ پر مشتمل ہو۔ تو ابھی تک ہمارے پاس جو نیوز آئی ہے وہ یہ ہے کہ یونیورسٹی جو ہے سپرنگ 2020 یعنی کہ مارچ 2020 میں ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن سے متعلقہ BS لیول کی ایک ڈگری کروائے گی۔ انشاءاللہ یہ آپ کو ایڈورٹائزمنٹ میں بھی ملے گی اور پراسپیکٹس میں بھی ملے گی۔ تو دوستو یہ بہت ہی زبردست گڈ نیوز آ رہی ہے ان اسٹوڈنٹس کے لیے جنہوں نے فزیکل ایجوکیشن سے متعلقہ ڈگری کے حوالے سے پوچھا تھا، تو اب آپ کر سکیں گے۔ جنہوں نے BA کیا ہے وہ 5th سمسٹر سے ایڈمیشن لے سکیں گے۔ امید ہے کہ یونیورسٹی اس سسٹم کو جلدی لانچ کر دے گی۔ باقی یہ انٹرمیڈیٹ لیول سے آپ BS میں ایڈمیشن لے سکیں گے ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن میں۔ تو اس سے متعلقہ کوئی بھی انفارمیشن آتی ہے تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ باقی آپ کو انشاءاللہ یہ فیوچر میں پتہ چلے گا مارچ 2020 میں اس ڈگری کے حوالے سے جب پراسپیکٹس میں آئے گا، تمام تر ڈیٹیل وغیرہ یونیورسٹی اس میں دے گی، تو ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ تو مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔